بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتاب حوالہ مشرب ناب جنوری 2016 صفحہ نمبر 69. جب کسی کے سر پر اس طرح اقتدار سوار ہو جائے کہ ہر قیمت پر اسے اقتدار حاصل کرنا ہے، چاہے جائز طریقے سے ہونا ہو یا ناجائز طریقے کے لیے نہ یا ناجائز، اس کے لیے وہ ہر قدم اٹھاتا ہے. اگر اسے خیانت سے ملے خیانت کرتا ہے، جنایت سے ملے جنایت کرتا ہے، خوشامت سے ملے خوشامت کرتا ہے. جو بھی سیڑھی اقتدار تک پہنچنے کے لیے لازم ہوگی اسے استعمال کرتا ہے. یہ سیاست مداروں کا اصول ہے. اقتدار تک پہنچنے کے لیے ہر قیمت ہر قدم اٹھاتے ہیں، مگر الہی سیاست مداروں کے جن کی سیاست الہی ہوتی ہے وہ ایسے قدم نہیں اٹھاتے. والسلام، تحریک بیداری امت مصطفیٰ.